अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, पिंड सुल्तानी में मरकज़ी जामिया मस्जिद पिंड सुल्तानी से लेकर लावी अड्डा पिंड सुल्तानी तक स्वीडन में होने वाली कुरान पाक की गुस्ताखी के ख़िलाफ़ एक एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली पिंड सुल्तानी अड्डा पर पहुंचकर एक बहुत बड़े जलसे आम की शक्ल इख्तियार कर गई, जिससे मुख्तलिफ मुकर्रीन ने ख़िताब किया है। वाइस ऑफ जिंदाल ने एक रिपोर्ट तैयार की है जो कि मैं आपको दिखाता हूँ। की तरफ तो बुलाना है, अल्लाह की तरफ दावत देनी है, दीन हक का प्रचार करना है, लेकिन इस इखलाक के दायरे के अंदर रहते हुए कि उनके माबूद अगरचे झूठे हैं, उनको भी गाली देने की इजाजत तुम्हें नहीं है। चाहे कि इस्लाम किसी पैगंबर की तौहीन करे, कोई बंदा मोमिन किसी मजहबी किताब की तौहीन करे, ये हो ही नहीं सकता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिही फमन लम यस्तति' फबिलिसानिही फमन लम यस्तति' फबिक़ल्बिही, कि तुम में से कोई शख्स कहीं किसी बुराई को देखे, उसे अपने हाथ से रोकने की कोशिश करे। अगर वो अपने अंदर इसकी ताकत जुर्रत नहीं पाता, जबान से रोकने की कोशिश करे। जबान से भी रोकने की हिम्मत और जुर्रत नहीं है इंसान के अंदर, तो दिल में उसको बुरा जाने। इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, इसमें जो पहला दर्जा है हाथ के साथ बुराई को रोकना, ये वक्त के हुक्मरान के लिए, हुकूमत वक्त के लिए है कि जिसके पास ताकत है, जिसके पास इख्तियारात है, जिसके पास फौज है, दीगर इदारे हैं, ये हाथ से बुराई रोकना उसकी जिम्मेदारी है। और ज़बान के साथ रोकनी है वक्त के उलमा ने, जो मस्जिद और मिंबर के वारिस हैं, उन्होंने ज़बान को इस्तेमाल करना है और बुराई के खिलाफ आवाज़ उठानी है। और तीसरा दर्जा दिल में बुरा जानना, ये आम अवामुन्नास के लिए है। आज हम यहाँ उलमाए किराम भी मौजूद हैं और अवाम भी आ गई है। ज़बान से जिन्होंने बुराई को की मजम्मत करनी है, वो लोग भी यहाँ खड़े हुए हैं, और जिन्होंने दिल के अंदर इसको बुरा समझना है, वो लोग भी यहाँ कसीर तादाद में मौजूद हैं। ज़रूरत इस अमर की है कि हम दो ग्रुप तो यहाँ इकट्ठे हो गए हैं, हमारे हुक्मरानों को भी गैरत आ जाए, उनका कोई ईमान जाग उठे और वो इस पे कोई अमली कदम और ऐसा कदम उठाएं कि उम्मत मुस्लिमा के तमाम लीडरान को लेकर कोई ऐसा मंसूबा, कोई ऐसा कानून आलमी सतह पर बनाया जाए कि जिसके अंदर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत भी महफूज हो, ईसा अलैहिस्सलाम पे भी कोई हाथ ज़बान ना उठा सके, किसी मजहब के किसी मजहबी पेशवा के बारे में दुनिया में कोई शख्स ना बोल सके। जहाँ कुरान की इज्जत और हुर्मत भी महफूज हो, इंजील के बारे में भी कोई बंदा बात ना कर सके, हत्ता के सिखों की ग्रंथ तक महफूज हो, उसके बारे में भी कोई बंदा बात ना। एक ऐसा आलमी कानून बनाने की जरूरत है। और इस मौके पे और ऐसे तमाम मौके पे जब कोई इस किस्म की ज़रब हमें लगती है, तो हम तमाम मुसलमानों की ईमान जो शायद बुझे हुए हों, वो भी थोड़े जोश मार जाते हैं और ईमान की शम्मा हमारे अंदर जल रही होती है। इस मौके पे कुरान पाक के साथ हमारी मोहब्बत ठाठे मार रही है, और उसका अमली सबूत है हम लोग जो यहाँ सारे खड़े हैं। एक पैगाम आप लोगों को देना चाहता हूँ, कुरान पाक को इस मौके पे आप जब यहाँ खड़े हैं, मोहब्बत तो हमारे अंदर जागी हुई है, और इस मोहब्बत को अगर हम इस्तेमाल करें अमली जिंदगी में, हम कुरान की तरफ कदम बढ़ाएं। सिर्फ तिलावत की हद तक नहीं, लफ्ज पढ़ लेने से सवाब मिलता है, लेकिन एक चीज मैं यहाँ उलमा की मौजूदगी में बता दूं, कुरान पाक को तर्जुमे के साथ पढ़ना, कुरान पाक को तर्जुमे और तफसीर के साथ पढ़ना हर बंदे के ऊपर फर्ज है। क्या कहा है मैंने? हर मुसलमान, खा पढ़ा लिखा है खा जाहिल है, कुरान पाक को तर्जुमे और तफसीर के साथ पढ़ना और समझना हर किसी के ऊपर फर्ज है। और इसकी दलील क्या है? सूरह आराफ में अल्लाह ताला ने फरमाया, इत्तबिऊ मा उनज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम, ये मेरे और आपके लिए इत्तिबा कर उस चीज की जो तुम्हारी तरफ नाजिल हुआ है, तुम्हारे रब की तरफ से। अब मुझे तो पता ही नहीं है क्या नाजिल हुआ है, मुझे तो पता ही नहीं है क्या नाजिल हुआ, मैं तो पढ़ा लिखा ही नहीं हूँ, फिर मैं कैसे इत्तिबा करूंगा उस चीज की? और मैं अगर मिंबर पे बैठा हूँ, मेरे पास मिंबर है, मेरे पास स्पीकर है, मैं बोल सकता हूँ, तो मुझे अल्लाह ने हुक्म दिया, बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक, तो उस चीज की तबलीग कर जो रब की तरफ से तेरे ऊपर नाजिल हुआ है। हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम आपको कुरान सिखाएं, तर्जुमे और तफसीर के साथ पढ़ाएं, और आप लोगों के ऊपर ये फर्ज है कि कुरान को सीखें और अपनी जिंदगियों को कुरान के मुताबिक करें। अपने मोहल्ले की मस्जिद के इमाम के पास चले जाएं, अपने मोहल्ले की मस्जिद के खतीब के पास जाएं, थोड़ा सा वक्त अगर आप हफ्ते में एक दिन भी निकालें, कुछ ना कुछ कुरान आप सीखें, नेकी की तरफ एक कदम बढ़ाएंगे। अगर कोई बंदा सारी जिंदगी नहीं पढ़ सका, 4 दिन उसने कुरान पढ़ने की कोशिश की और उसकी मौत आ गई, उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला वो बख्शा जाएगा। अल्लाह ताला अमल की तौफीक।
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد في شان حبيبه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد مبارک وسلم. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر. گر درس قرآن ہم نے نہ بھلایا ہوتا یوں زمانے نے یہ زمانہ ہمیں نہ دکھایا ہوتا. میرے پیش رو حافظ صاحب اور عارف صاحب کے خطاب کے بعد میں نے یہ علامہ اقبال کے وہ اشعار پڑھے ہیں جو ان اشعار کی تشریح ہے جو علامہ صاحب نے بیان کیا ہے. اگر آج ہم نے اس قرآن کو نہ چھوڑا ہوتا تو آج ہماری یہ حالت نہ ہوتی. من حیث القوم ملکی سطح پر انفرادی سطح سے لے کر اجتماعی سطح تک ہم اپنے گریبان میں جھانکیں. سب سے پہلے اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم نے اپنے اوپر کتنا قرآن نافذ کیا ہے, ہم خود کتنا عمل کر رہے ہیں. اس کے بعد ہم نے اجتماعی طور پر بھی ہماری ذمہ داری ہے, اس ملک میں ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ایسے لوگ اوپر بھیجیں جو قرآن پر عمل کرنے والے ہوں. بہرحال آج ہم خوش آئند موقع بھی ہے کہ ہمارے ملک میں حکومتی سطح پر بھی یہ احتجاج کیا جا رہا ہے, لیکن حکومتوں کا کام صرف احتجاج نہیں ہوتا. حکومتوں کے بارے میں میرے بھائی نے بتایا ہے کہ ان کے پاس طاقت ہوتی ہے, ان کا کوئی اور کام ہوتا ہے. یہ بھی بڑی خوش آئند بات ہے کہ انہوں نے اپنی عوام کے ساتھ آج وہ سراپا احتجاج ہیں. مسلمانوں, یہ قرآن پاک جو سویڈن میں جلایا گیا ہے, یہ قرآن پاک کا یہ نسخہ نہیں جلایا گیا, یہ پورے عالم اسلام میں بسنے والے 2.25 ارب مسلمانوں کے دلوں کو جلایا گیا ہے. یہ قرآن مجید ہمارے ایمان کا حصہ ہے. قرآن مجید یہ وہ کتاب ہے جس پر میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ یہ وہ کتاب ہے جو اللہ کی طرف سے نازل کی گئی ہے, جو لا ریب ہے, جس میں کوئی شک نہیں. اور یہ وہ کتاب ہے جو ختم المرسلین نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کا دائمی معجزہ ہے, قیامت تک رہنے والے باقی ہے, وہ ضابطہ حیات ہے. یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا کہ قرآن پاک کو جلایا گیا. جس طرح جنوری میں سویڈن میں اس طرح کا واقعہ ہوا, اس سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کے حوالے سے خاکے شائع کی گئے. ڈنمارک, ناروے اور فرانس اور یہ یورپی جو ممالک ہیں, ان میں گاہے بگاہے یہ کام ہو رہا ہے. یاد رکھیں, ایک عمل ہوتا ہے جو آدمی انفرادی طور پر کرتا ہے, وہ جرم ہوتا ہے, اور جس جرم میں حکومتیں شامل ہوں, حکومت کی سرپرستی میں عدالت کے حکم پر یہ کام کیا جائے تو وہ کام جو ہوتا ہے وہ جنگ ہوتی ہے, وہ جنگ کا آغاز ہوتا ہے. یہ یہودی دنیا میں 2 کروڑ بسنے والے یہودیوں کی طرف سے اور یہ غیر یہودیوں کی طرف سے اعلان جنگ ہے مسلمانوں کے لیے. یہ بار بار جو ٹیسٹ کیا جاتا ہے, یہ ایمان ٹیسٹ کیا جاتا ہے. کبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بنا کر, کبھی قرآن مجید کو جلا کر یہ ٹیسٹ کیا جاتا ہے کہ ان میں ایمان کتنا باقی ہے. علامہ اقبال نے کہا تھا نا کہ یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا, روح محمد اس کے بدن سے نکال دو. فکر عرب کو دے کے فرنگی تغیلات, اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو. میرے کریم آقا کے دکھی غلاموں, جس ملک میں ہم بس رہے ہیں, میں اپنے ملک کی بات کرتا ہوں. دنیا داروں کو چھوڑو, اس ملک میں اسلام کے نام پر ہماری مذہبی جماعتیں جو 70-80 کے قریب ہیں, سب نے اسلام کا جھنڈا اٹھا ہوا ہے, سب قرآن و سنت کی دعوت دیتے ہیں. یہ قرآن کو کون نہیں مانتا, سب قرآن پر متفق ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر تو کوئی دو رائے نہیں. آج وقت تھا, ہمارے تائیں تو جو کچھ ہو سکتا تھا
وہ ہم کر رہے ہیں. یہ دیکھیں ہم سامنے کھڑے ہوئے ہیں, یہ جماعت اسلامی کی امیر اور یہ ہمارے علماء دیوبند کی طرف سے نمائندگی اور باقی بھی تمام لوگوں کی نمائندگی, ہم نے اپنے اتحاد کا مظاہرہ کیا. یہ آواز ہمارے ان حکمرانوں تک بھی پہنچنی چاہیے اور ہمارے وہ مذہبی جماعتوں کے جو سربراہ ہیں ان تک بھی پہنچنی چاہیے. یہ وہ کام تھا جو سب سے پہلے مذہبی جماعتوں نے اتحاد بنا کر یہ ہمارا احتجاج ریکارڈ ہونا چاہیے تھا. وہ وقت تھا, میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ آج شاہ احمد نورانی صاحب نہیں ہے, آج قاضی حسین احمد صاحب نہیں ہے, نہ سمیع الحق صاحب ہیں, وہ سارے دنیا سے چلے گئے. اور میں سمجھتا ہوں اس وقت کوئی شک نہیں, میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جس طرح یہ سینیٹر جماعت اسلامی کے وہ حق کی نمائندگی ادا کر رہے ہیں, یہ سب مذہبی جماعتوں کی طرف سے نمائندگی ہونی چاہیے. اور ہمارا یہ پیغام عوام کی طرف سے اپنی ان مذہبی جماعتوں تک, یہ صرف مذہبی جماعتوں کا کام نہیں, ہم تمام مسلمان ہیں, چاہے وہ اپوزیشن میں ہو یا اقتدار میں ہو. اقتدار میں جو بھی ہوتا ہے, یہ کہتے ہیں ہمارا معیشت کا مسئلہ ہے, ہم بھوک سے مار رہے ہیں. یہاں کب دودھ کی نہریں بہ رہی ہیں؟ یہ ملک جو اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا تھا, یہاں پھر آپ ان یہودیوں کی طرف دیکھتے ہیں, کیا ہے ایسے کاروبار کا ہمارے لیے. میں سمجھتا ہوں, میں ایک تحریر پڑھ رہا تھا, اس میں پورا واقعہ لکھا تھا, وہ 313, اور وہاں اس وقت کہاں اس طرح کی دودھ کی نہریں تھیں. وہ تو اپنے پیٹوں پر پتھر باندھ کر نکلے تھے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح دی تھی. یہ پیٹ کی بھوک معیشت بعد کی بات ہے, پہلے ہمارا ایمان ہے. جس طرح عارف صاحب نے کہا ہے, کل ہم نے جا کر اپنا جواب دینا ہوگا. ہمارے تو اتنا ہی تھا, ہم احتجاج بلند کر سکتے ہیں, ہم اپنے مذہبی رہنماؤں تک, اپنے عوام تک, عوام کا پیغام ان تک پہنچانا چاہتے ہیں, اور بالخصوص اپنے وقت کے حکمرانوں تک. آپ کا کام صرف احتجاج نہیں ہے, ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ آپ اس سویڈن کے سفیر کو ملک سے نکالا جائے اور اپنے سفیر کو ادھر سے بلایا جائے. یہ ہماری قرارداد ہے. کیا آپ متفق ہیں؟ وما علینا الا البلاغ. وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مكروا ومكر الله والله خير الماكرين. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. میرے محترم بزرگوں, بھائیوں اور ساتھیوں, سیر حاصل گفتگو ہو گئی. ہر چیز وضاحت کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دی گئی. حکم دیا گیا, میں آپ کے سامنے حاضر ہو گیا. چند گزارشات. صبح ایک بابا جی مجھے ملے, بوڑھی عمر کے, پڑھے لکھے بھی نہیں. وہ مجھے کہتے ہیں, پتر میں سنا ان کافراں قرآن پاک نہیں بے حرمتی کی تھی, ماں ساری رات نیندر کوئی نہیں آئی. میں ساری رات بڑھنا رہا ہوں. کچھ الفاظ اس نے جے بے اختیار میری اکھے جو آنسو جاری ہو. اپنے گریبان میں جھانکنے کا موقع ملا کہ کیا اس گستاخی پر ہمارے دل سے بھی ایسی چیز اٹھی, اور اگر اٹھی اور اس کے ساتھ ہم اپنے گھر سے یہاں پر آئے تو میں قسم اور دعوے سے کہتا ہوں کہ آپ کی یہ حاضری بارگاہ مصطفیٰ میں لگ رہی ہے. اللہ رب العزت ہمیں قرآن کی حرمت کے لیے, نبی کی حرمت کے لیے, دین کی حرمت کے لیے, صحابہ والے بیت کی حرمت کے لیے, اولیاء ملت کی حرمت کے لیے, اپنے مقدسات کی حرمت کے لیے, اسی طرح ایمانی غیرت کا مظاہرہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور یہ جو رنگ آپ کو نظر آ رہا ہے, میں نے آیت مبارکہ پڑھی کہ مکروا ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین. وہ کافر چال چلتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی چال کا توڑ تدبیر پیدا کرتا ہے. واللہ خیر الماکرین, اور اللہ بہترین تدبیر کرنے والا ہے. ذرا آپ امیجن کریں کہ اس وقت رنگلی, لنگر, جنڈ, مٹھیال, آگے کھنڈا, فتح جنگ, پنڈی چلے جائیں, لاہور تک چلے جائیں,
कराची तक चले जाएं, इधर पेशावर सरात और हम तक चले जाएं, कराची चले जाएं, फैसलाबाद चले जाएं, कश्मीर चले जाएं, कोई पाकिस्तान का नहीं बल्कि दुनिया का खित्ता ऐसा नहीं होगा कि जहां वो शाकाने मिल्लत, गुलामाने मोहम्मद, रसूलुल्लाह के उशाक एक झंडे तले, एक आवाज में, एक प्लेटफार्म पर, जो सबसे बड़ा तकाजा है, मिंबर मेहराब पर आज ताने कसे जाते हैं। मिंबर मेहराब तो आपको ये गुलदस्ता सजा के भी देता है हजरात जी वकार, ये वो नूर है, ये वो रंग है, ये वो कैफियत है। अगर इस उम्मत की एक दिन के लिए बन जाए, आलम कुफ्र लर्जा बरंदाम हो जाए, हमारे हजारों मसाइल हल हो जाए। और रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, युरीदूना लियुत्फिउ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम, कि अपने मुंहों की फूंकों से चरागे नूर मोहम्मदी को बुझा देना चाहते हैं। अल्लाह ताला इस नूर की रोशनी को बढ़ा देगा और चार दांगे आलम में फैला देगा, और उसने फैला दिया है। अब दुनिया की कोई ताकत ऐसी नहीं जो उस नूर को बुझा सके या मिटा सके। हजरत जी वकार ये करते क्या है, इनका काम क्या है? इनका काम आपने सुना था कभी कि बर्तानिया की मार्गरेट थैचर वो एक कुत्ते के साथ शादी रचाती है? क्यों? आजादी इज़हार राय का ऐलान करती है, महफिल सजाई जाती है, शराबो कबाब होता है, मीडिया पर बात आती है, उन्हें कोई शर्म और बेहयाई नहीं, और उन्हें इस बात का पास भी नहीं कि हम बाइबल के मानने वाले, जिसमें तो जनाबे ईसा अलैहिस्सलाम के, जनाबे मत्ती और जनाबे लूका लिखते हैं, औरत के बाल अगर ज्यादा एक मिकदार से नजर आ रहे हो तो उनको कैंची के साथ काट देना चाहिए। हया और पर्दे के बारे में आज भी तलमूद के अंदर, तौरात के अंदर, बाइबल के अंदर मौजूद है, लेकिन उन्होंने अपने मजहब को छोड़ दिया। वो कुत्तों के साथ शादियां रचा रहे और दुनिया को सिर्फ ये जस्चर दे रहे कि हम अपनी बात को पूरा करने के लिए आजाद है। हजरत जी वकार, और आपने देखा होगा चंद दिन पहले अमेरिका के अंदर लोगों की नजरों के सामने एक बहुत बड़ी मजबूत इमारत धराम से गिर गई, और जब पता चला कि इसमें हो क्या रहा था, हम जिन्स परस्तों की शादियां हो रही थी, मर्दों के मर्दों के साथ शादियां हो रही थी, और वो दुनिया को बता रहे थे कि हम आजादी इज़हार राय के मालिक हैं। वो अपने आप को इस हवाला से बड़ा समझ रहे हैं, लेकिन दुनिया को ये पता नहीं कि जिनको दुनिया से वलाइश कहती है वो वैसी जानवर बन चुके हैं। हजरत जी वकार, हम अपने गिरबानों के अंदर झांके, कहीं आज हम भी वो जानवर तो नहीं बन गए। हजरत जी वकार, उस बदबख्त ने जो जसारत की, मेरे भाई ने, मेरे अजीज ने जो आपके सामने बात बयान की, मैं तो बयान करने से डरता हूँ। हजरत जी वकार, वो तौहीन कुरान, ये याद रख ले, आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु के शहर की दही को अगर कोई आदमी खट्टा कहे, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं उस पर कुफ्र का फतवा लगाया जाएगा, उसे कलमा तैयबा दोबारा से पढ़ना होगा कि उसने मेरे महबूब के शहर की दही को खट्टा कहा। और हजरत जी वकार, जनाब सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम तो इतना कहते हैं, हुजूर जिस गधे पर सवार है, और अगर कोई बदबख्त कहे कि मोहम्मद मुझे तेरे गधे की बदबू तंग कर रही है, वो भी ईमान से खारिज हो जाता है। हजरत जी वकार, जिस नबी पर नाजिल होने वाली पाक किताब कुरान मजीद को पांव में रगेदा जाए और हमारी ईमानी गैरत वो इस हद तक भी जोश में ना आए, और अगर हमारी बेटी को पांव से, सर के बालों से को घसीट कर हमारे घर से निकाल कर रोड पर ले आए, हमारी क्या कैफियत होगी? हमारी माँ को बालों से पकड़ कर घसीट कर को रोड पर ले आए, हमारी क्या कैफियत होगी? क्या हमारा कुरान के साथ इतना भी रिश्ता बाकी नहीं रहा? हजरत जी वकार, ये तो समझते हैं कि नबी की तौहीन करने वाले, उनके लिए गोली है, उनके लिए चाकू है, उनके साथ कलम कर दिए जाते हैं, वो पाकिस्तान में हो, बेल्जियम में हो, या दुनिया के किसी भी मुल्क के अंदर हो, कि वो शाकाने मोहम्मद। हजरत जी वकार तब तक चैन से नहीं बैठते जब तक मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताख और तन से जुदा नहीं कर देते। फिर वो कुरान की तरफ आए, और जब कुरान की तरफ आए, पै दर पै, मेरे भाई आरिफ साहब कह रहे थे 6 महीने पहले हम यहीं पर खड़े थे, वो रासमस पोलोडान, वो एक सियासी जमात का लीडर, वो तुर्किया के सफारत खाने के सामने कुरान मजीद को जलाता है, और हम यहाँ जमा हो जाते हैं। और हजरत जी वकार, आज ये सफारत खाने के सामने नहीं जलाया गया, बाकायदा वहाँ की कोर्ट अदलिया से इजाजत मांगी गई, और अदालतों ने हुक्म
हुकूमतों की इमा पर इजाजत दी और बाकायदा सिक्योरिटी एजेंसीज के हसार में बाकायदा स्वीडन स्टॉक होम के मीडिया की मौजूदगी के अंदर ऐन उस वक्त कि जब मुसलमान ईद की नमाज पढ़ के निकल रहे हैं, उनके सीनों पे, उनके ईमानों पे खंजर जलाए गए, उनके दिलों को जलाया गया, उनके दिलों को नहीं जलाया गया, मशरिक से मगरिब, शमाल से जनूब तक हर बंदे मोमिन के दिल को जलाया गया। जिसके सीने के अंदर ईमान है उसका दिल जलता है। और मुझे वो बाबा सारी जिंदगी याद रहेगा। हजरत अज़ी वकार पढ़ा लिखा तो नहीं है, लेकिन उसने अपना जो एहतजाज रिकॉर्ड कराया वो अल्लाह की बारगाह में भी कबूल हुआ होगा, वो बारगाह मुस्तफा में भी कबूल हुआ होगा। हजरत अज़ी वकार जनाबे सैयद दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के गुलामों पर बड़ा कठिन वक्त है। उस बदबख्त को क्या मालूम कि ये कौन सी किताब है। ये वो किताब है कि जिसका अगर पूछना है तो प्यारे उमर से पूछिए, जिनके उमर लाज को आज तुमने बरतानिया के अंदर अपने ला बनाया हुआ है, उनकी रोशनी में जिंदगी गुजार रहे हो। वो प्यारे उमर, वो तो तलवार से कत्ल करने के लिए आए थे रसूलुल्लाह को। अपनी बहन की जबान से जब कुरान की तिलावत कानों के अंदर गई, वही उमर कांपती हुई तलवार हुजूर के कदमों पर रख देता है और फारूक आजम बन जाता है। और एक वक्त आता है जनाब तुमरे फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहरा में अपने चेहरे पर मट्टी डाल कर कहते हैं कि साथियों, मैं यहाँ आया करता था, ऊंट चराया करता था, मेरा बाप मुझे मारा करता था, और आज ये वक्त है कि 10 लाख मुरब्बा मील का इलाका मेरे ज़ेरे नगी है, यहाँ से वहां तक मेरी हुकूमत है और कोई चिड़िया पर नहीं मारते। ये क्या है? ये है कि मैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में आया और मैंने अल्लाह की पाक किताब कलाम में मजीद फुरकान हमीद को सीने के साथ लगाया। अगर पूछना है तो प्यारे उस्मान से पूछिए, जनाब सिद्दीक अकबर से पूछिए, और हजरत अज़ी वकार डॉक्टर इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने क्या खूब फरमाया था कि मैं क्या कहूँ तुझसे कि वो सहरा नशी क्या थे, जहांगीरो जहांदारो जहां बानो जहां आरा। हजरत अज़ी वकार अगर सीनों के साथ इस किताब को लेकर उसका हक अदा किया जाए तो फिर जहांगीरी भी आती है, जहांदारी भी आती है, जहां बानी भी आती है, जहां आराई भी आ जाती है। और इस वक्त हमारी जनरेशन आगा हो रही है। सुल्तान अब्दुल हमीद खान ये वो है कि अगर फ्रांस वाले गुस्ताखी रसूल का प्लान बना के ड्रामा शुरू करने लगते हैं, वो फ्रांस के सफीर को अपने दरबार में बुलाता है। और आपने अपनी आंखों से देखा होगा कि सुल्तान तुर्की का जब दुनिया के सफीरों को बुलाता था, अमेरिका का सफीर भी उसके कमरे में दाखिल होता था, सर झुका लेता था और हाथ बांध के खड़ा रहता था, कुर्सी पर भी नहीं बैठता था। ये मुसलमानों के उरूज का जमाना था और दूर की बात नहीं है, दूर की बात नहीं है, ये सिर्फ 100-150 साल पहले की बात है। और फिर उसने तमाम को बुलाकर कहा कि अगर तुमने ये ड्रामा बंद न किया, मैं अपनी तलवार को फजा में लहरा दूंगा। और फिर क्या होगा कि जो मुसलमान रुए जमीन पर जहां जहां है, वो उसके साथ जो भी काफिर होगा उसका सर कलम कर देगा। हजरत अज़ी वकार ये कहना था कि फ्रांस का वो न बुदेलियर का पता चला, न उस ड्रामे का पता चला, न उसके सीन का पता चला, सब कुछ खत्म हो गया। रो रही है आज टूटी हुई मीना से, कल तरक गर्दिश में जो साकी के पैमाने रहे। हजरत अज़ी वकार हम अपने घर में अपनी औलाद के सामने कमजोर हो गए, इमाम मसाजिद अपने मोहल्ले में अपने मुक्तदियों के लिए कमजोर हो गए, और इमाम की हैसियत क्या रह गई। और ये हम सब का इज्तिमाई मर्ज है कि हम सब की इज्तिमाई खामी है, इज्तिमाई कोताही है। ये पिंड सुल्तानी अपना मोहल्ला अपनी कंसिक्वेंसेस को देख ले। अगर ये ठीक होगा इस्लामाबाद भी ठीक हो जाएगा, अगर ये ठीक नहीं होगा इस्लामाबाद कभी भी ठीक नहीं होगा। लेकिन गैरतों के तकाजे ऐसे हैं हजरत अज़ी वकार, कुछ ऐसे लोग हैं 40वां रसूलुल्लाह की उम्मत का अल्लाह का प्यारा जरूर है, उसका ये हक बनता है कि मोबिलाइज करे, ईमानी जुर्रत का इजहार करे, अपनी आवाज को पहुंचाए। और ये मीडिया के हमारे भाई वो काम कर रहे हैं, जिहाद के अंदर शामिल है, रफी भाई, हाफिज साहब और दीगर जितने भी साथी हैं, इनके ये कैमरे हमारी इस आवाज को लाइव इसी वक्त पूरी दुनिया के अंदर पहुंचा रहे हैं। तो हम अपनी आवाज को अपने घर से निकलकर जब यहाँ तक आए, सिर्फ इस माइक तक नहीं ले जाया, बल्कि ये आवाज न जाने हमारा डीसी, हमारा एसी, हमारा गवर्नर और पूरी दुनिया देख रही हो। और हजरत अज़ी वकार ये टेम्परेचर चेक किए जा रहे हैं, हम भी एहतजाज कर रहे हैं और जनाब शहबाज शरीफ साहब भी एहतजाज कर रहे हैं। जनाब शहबाज शरीफ का काम एहतजाज करना नहीं था, जनाब शहबाज शरीफ का काम वो था कि जो शाम वालों ने
جو ایران والوں نے, جو مراکش والوں نے, جارڈن والوں نے کیا کہ وہاں سے اپنے سفیر کو بلایا جائے, ان کے سفیر کو یہاں سے بھیج دیا جائے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ راستہ جو ہے اس طرف چل پڑا ہے, اور OIC کا اجلاس بھی ہو چکا ہے, اس کی کیا منٹ سے ابھی تک سامنے نہیں آئے, کوئی کاروائی آگے چلے گی. لیکن حضرات زیباکار, OIC کا اجلاس, ہماری حکومت, اور پھر یہ جو عالمی عدالت کے اندر, یہ یونائٹڈ نیشن کے اندر اس پر قانون سازی کے حوالے سے, یہ سارے معاملات جب ہم جذباتی ہوتے ہیں حکومتیں سر جوڑ لیتی ہے, اس لیے کہ ہر حکومت کو اپنی کرسی کی مضبوطی چاہیے ہوتی ہے. لیکن جب ہمارے ایمانی حرارت ٹھنڈی ہو جاتی ہے, ہم خاموش ہو جاتے ہیں, ان کی فائلیں دب جاتی ہیں. وہ عالمی عدالت انصاف, یونائٹڈ نیشن اور وہ جتنے بھی سلسلے وہ سارے کے سارے رک جاتے ہیں. خدا را ہمیں بیدار ہونا ہوگا, اپنی آواز کو بلند کرنا ہوگا, اور اگر ہماری حکومت نے باقاعدہ طور پر سویڈن کو جو حکومتی سطح پر ایمانی لیول پر جواب دینے کا انداز ہے وہ انداز نہ اپنایا, تو پھر یہ دیکھ تو ہم رہے ہیں کہ آج سے 30, 39, 40 سال پہلے, 35 سال پہلے وہ سروں کا سمندر اسلام آباد کی سرزمین کا رخ کر دیتا تھا, میرے بھائی کہہ رہے تھے. لیکن اس وقت قافلہ سالار امام شاہ احمد نورانی ہوا کرتے تھے, قاضی حسین احمد ہوا کرتے تھے, اور ان کا آپس میں محبت و پیار اتنا تھا کہ نورانی علیہ رحمہ جب دنیا سے وصال کر جاتے ہیں, قاضی حسین احمد کو ایسے روتے دیکھا گیا جس طرح کسی کا کوئی اپنا باپ مر جاتا ہے, سگا بھائی مر جاتا ہے. حضرات زیباکار, یہ ممبر و محراب, یہ سب کی محبتیں قدورت دلوں کے سے نکال کر جب یہ فضا قائم ہوگی, یہی فضا اوپر تک جائے گی. ہم نے اوپر تک ٹھیکہ نہیں لیا ہوا, لیکن یہاں کی ضرورت ہے, ہمارے کندھوں پر ذمہ داری ہے. اللہ رب العزت ہمارے اصحاب ممبر و محراب کو اس ذمہ داری کو آسان طریقے سے جس طرح انہوں نے آج تک نبھایا ہے آئندہ بھی نبھانے کی توفیق نصیب فرمائے. اور آپ خوش نصیب ہے کہ کئی گاؤں وہ اس نمائندگی سے آج تک محروم ہیں. آس پاس سے جو لوگ آتے ہیں, حضرات زیباکار, جو انیشیٹو لیتا ہے, جو آگے بڑھ جاتا ہے, جو سٹیپ لے لیتا ہے, ہاں اس کے اندر اخلاص ہونی چاہیے, اس کے اندر درد ہونی چاہیے, اس کے اندر محبت ہونی چاہیے, اس کے اندر ایمان اور عشق ہونا چاہیے. اور اگر ہم ویسے ہی آئے, تباہ نہیں آئے, ہم زور کے ساتھ آئے, کہنے پر کسی کے آ گئے, دکھانے کے لیے آ گئے, یہاں بھی سر کو جھکا لیں اور اللہ کی بارگاہ میں, اے مالک میں یاد ہو گیا, بھولا ہوا تھا, اے رب ذوالجلال میرے دل کی اس کیفیت کو مجھے لوٹا دے, تو پھر یہاں بھی اللہ تعالیٰ کرم نوازی فرمائے گا. اور یہ یاد رکھ لے, حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک کا مفہوم ہے, ایک آدمی جس نے ساری زندگی گزار دی اور ایک لمحے کے لیے اللہ کی راہ میں جہاد کا جذبہ اس کے دل کے اندر موجود نہ ہوا, تو پھر وہ رب ذوالجلال اس سے بری ہے کہ وہ یہودی مرتا ہے, عیسائی مرتا ہے, نصرانی مرتا ہے. اب یہ جذبہ کیسے پیدا ہوگا, یہ پھر ہمارا اور رب کا معاملہ ہے. اگر ایک لمحے کے لیے بھی پیدا ہو گیا آپ بری و ذمہ ہو گئے, لیکن اگر پیدا نہیں ہوا آپ سمجھے کہ ہم پتہ نہیں کیا بن کے قبر کے اندر جا رہے ہیں, لیکن ادھر ہماری کوئی ویلیو اور وقت نہیں ہے. اور یہ وقت بھی وقت جہاد ہے. آپ وہاں سے یہاں تک آئے, یہ جہاد ہے, یہ بول رہے ہیں یہ جہاد ہے. اور عملی جہاد کا ٹائم بھی جب آیا تو آپ وعدہ کریں اپنے دل سے, اپنے ایمان سے کہ ہم ہر صورت, ہر لمحے اپنے آپ کو پیش کرنے کے لیے تیار ہیں. اور حضرات زیباکار آپ تیار ہیں, ہم نے اپنی زندگیوں کے اندر تبدیلی لانی ہے. ہم نے جس طرح اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ, تم ہی غالب ہوگے اگر مومن ہوئے. اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم مومن ہیں کہ نہیں. جو اللہ کو مانتا ہے وہ مسلمان ہے, اور جو اللہ کی مانتا ہے وہ مومن ہے. ہم کتنی اللہ کی مانتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور جب ایسے حالات بن جائیں کہ کوئی ہماری مقدس کتاب کو اس طرح توہین آمیز کیفیات کے ساتھ میڈیا کو بلا کر پوری نسل انسانیت تک یہ ذلت آمیز توہین دکھاتا پھرے, پھر ہماری غیرت کے بھی کچھ تقاضے کہ ہمیں بھی کچھ کرنا چاہیے. اور حضرات زیباکار یہ مومنٹم بن رہا ہے. آج جو اسلام آباد میں حکمران احتجاجی مظاہرہ کر رہے ہیں, انشاءاللہ کل وہ عملی قدم اٹھائیں گے, اور اگر نہ اٹھایا تو پھر مجبور ہو جائیں گے کہ وہ عملی اقدام اٹھائیں. اور اللہ کرے کہ ہمارے عرب کے حکمرانوں کو بھی غیرت نصیب ہو, اور وہ ہمارے عرب کے حکمران
اگر ایک دن کے لیے تجارتی بائیکاٹ کر دے، دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے کہ پھر وہ قانون سازی نہ کرے۔ اس وقت قانون سازی کی ضرورت ہے۔ رشیا جیسا دیریا ملک جو خدا کو نہیں مانتے، انہوں نے قانون سازی کر رکھی ہے کہ مقدسات مسلمانوں کی کتاب، حالانکہ وہ قرآن نہیں مانتے، دین نہیں مانتے، لیکن انہوں نے قانون بنا رکھا ہے کہ کوئی توہین کرے گا تو اس کے لیے یہ سزا ہے۔ اور سب سے پہلے پیوٹن نے جا کر قرآن کو سینے کے ساتھ لگایا اور دنیا کو یہ بتایا کہ ہم اس کتاب کا احترام کرنے والے ہیں، لیکن افسوس کہ تم بائبل کو ماننے والے ہو، تم انجیل مقدسہ کو ماننے والے ہو، کتوں کے ساتھ شادیاں کرتے ہو، ہم جنسوں کے ساتھ شادیاں کرتے ہو۔ اللہ کے عذاب بھی آتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں۔ اللہ کی ذات اپنا رنگ دکھائے گا، جیسا کہ آپ جانتے ہیں سب سے پہلے گوانتانامو پہ جیل کی کموڈ پہ جس نے قرآن کو ڈالا تھا، جب اس کی جلی ہوئی لاش امریکہ والوں نے دیکھی، کتنوں نے کلمہ قبول پڑھ کے اسلام قبول کر لیا کہ یہ وہ بدبخت ہے، یہ وہ بدبخت ہے کہ جس نے قرآن کی توہین کی تھی۔ اور واقعی قرآن اللہ کی سچی کتاب ہے، اور قرآن حامل قرآن مسلمانوں کا نبی سچا نبی ہے حضرت ذی وقار۔ یہ تو ہوگا لیکن ہم سے ہمارے ایمان کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ اللہ رب العزت آپ کی وہاں سے یہاں تک کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ ہمارے سٹیج کی زینت جو علماء کرام جو ہمارے بھائی ساتھی بنے، اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے۔ وہ بچے، وہ بھائی اور بالخصوص یہ میڈیا والے ساتھی جن کے ذریعے یہ پیغام پنڈ سلطانی تک ہی نہیں پوری دنیا تک جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ ہر ایک کی خواہش کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور رب ذوالجلال ان شاتمان نبوت کو، شاتمان قرآن کو، یہ دینوں اسلام کے دشمنوں کو نصف نابود فرمائے، اور ہمیں، ہمارے جوانوں اور بوڑھوں کو، علماء امت کو، پیران عظام کو، علماء کرام کو، دانشوران عظام کو، جرنیلوں کو، وکیلوں کو، ججوں کو میدان عمل میں نکل کر اپنی آواز یک زبان ہو کر کفر کے ایوانوں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ والصلاة والسلام علی سید المرسلین۔ اللہم ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ مولا کریم، ہمارے جو بھائی، بچے، بوڑھے، سفید ریش، بزرگ بابے اس مجلس، اس محفل کے اندر، اس ریلی کے اندر شریک ہوئے، اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا، اے مالک اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرماؤ۔ ان کی آوازوں میں، ان کے جذبوں میں مالک اخلاص نصیب فرماؤ۔ مالک ان کی آوازوں کو کفر کے ایوانوں تک پہنچنے کی قوت و طاقت نصیب فرماؤ۔ مالک ہمارے دلوں سے اٹھنے والی ان آوازوں کو بارگاہ مصطفی میں شرف قبولیت عطا فرماؤ۔ مالک ہم سب کو حرمت دین نصیب فرماؤ، غیرت دین نصیب فرماؤ، غیرت ایمان نصیب فرماؤ، حرمت رسول کی پاسبانی کا دم بھرنے کی مالک ہمیں سعی و ہمت اور توفیق نصیب فرماؤ۔ ہمیں آپس میں وحدت و اتفاق کی دولت نصیب فرماؤ۔ نبی پاک صاحب العلا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات مقدسہ، سنت مطہرہ پر کما حق و عمل پیرا ہونے کی توفیق رفیق نصیب فرماؤ۔ اللہم ربنا تقبل منا هذه الحفلة مع جماعة المسلمين، اللهم ربنا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار، إننا في بار هم مغرق خذ بيدنا سهل لنا أشغالنا، وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وآل بيته أجمعين برحمته۔